سورت المزمل. بہت سے لوگ اس کو مزمل پڑھتے ہیں, تو یہ مزمل ہے, زا کے اوپر شد ہے, اور باب کون سا ہے؟ تفاعل, یعنی تزمل تھا اصل میں, اور اس سے متزمل تھا, اور تا زا میں زم ہو گئی تو مزمل ہو گیا. اس سورت کے دو رکوع ہیں, اور پہلا رکوع بالاتفاق مکی ہے اور مکہ کے ابتدائی دور میں نازل ہوا. دوسرے کے بارے میں اختلاف رائے ہے, بعض کہتے ہیں کہ ایک سال کے بعد نازل ہوا اور بعض کہتے ہیں کہ یہ مدینہ میں نازل ہوا. 20 آیات ہیں, 285 کلمات ہیں, 838 حروف ہیں. اس پارے کا چونکہ مرکزی مضمون دعوت اللہ ہے, تو اس صورت میں دعوت دینے والے کو جس اخلاق اور جس ہتھیار سے لیس ہونا چاہیے, اللہ کے ساتھ جیسا تعلق مطلوب ہے, اس کے بارے میں بات کی گئی ہے کہ دائی کی جو پرسنل خصوصیات ہیں, اس کی اپنی زندگی میں اس کا ذاتی رویہ اور اس کا علم اور اس کی عبادت اور اس کا تقوی اور جو اخلاق اس کے اندر ہونا چاہیے, اس کی یاد دہانی ہے اس میں. کیونکہ دعویٰ کا کام آسان کام نہیں, یہ ایک بھاری کام ہے, اور بھاری کام کے لیے ہمت بھی زیادہ چاہیے ہوتی ہے. جنوں کے اندر شاید ہم سے زیادہ طاقت ہے, اس لیے انہوں نے پہلی دفعہ ہی سن کر بھرپور کام شروع کر دیا, اور غلط خیالات پر بھی بھرپور تنقید, اور بھرپور طریقے سے میسج کنوے کر کے توحید کی بھرپور دعوت. اسی طرح انسان خواہ جسمانی طور پر کمزوری کیوں نہ ہو, لیکن اگر اس کا ایمان مضبوط ہے, وہ اندر سے مضبوط ہے, اس کا اللہ سے تعلق مضبوط ہے, تو پھر وہ بڑے بڑے جنوں سے نمٹنا جانتا ہے, جیسا کہ اس میں فرعون کا ذکر آئے گا. اور بالکل ابتدائی دور کی صورتوں میں سے ہے سورت المزمل. اب حیران ہو رہی تھی کہ شروع میں ہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرعون کا ذکر کر دیا, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ میں ایسے ہی لوگوں سے واسطہ تھا, اور ہر ایک کے ایمان کے بقدر اس کا امتحان ہوتا ہے, امتحان بقدر ایمان, اور جتنا کسی کا ایمان مضبوط ہوگا اتنا ہی اس کا سخت امتحان ہوگا, اور جتنا اللہ سے تعلق مضبوط ہوگا اس میں کامیاب ہوگا. اور اس کامیابی کے لیے بے حد ضروری ہے کہ انسان کے اندر مضبوطی ہو, اور وہ مضبوطی آ نہیں سکتی جب تک انسان قرآن سے گہرا تعلق نہ رکھتا ہو, اور خاص طور پر رات کی نماز میں قرآن کی قراءت کے ساتھ قیام کی عادت نہ ہو. یہ ضروری خصوصیت اور ضروری شرط ہے جس کا ذکر یہاں ملے گا. یا ایہا المزمل, یا ایہا, یا کیا ہے؟ حرف ندا, اور ایو کا معنی ہوتا ہے کون سا یا جون سا, جس, کس کس, یعنی ایو کا لفظ ان معنوں میں استعمال ہوتا ہے, یا کیا کیا, کون سا کیا. اور ہا جو ہے یہ حرف تنبیہ ہے, اور فصل کے لیے آتا ہے, فصل کا مطلب تھا الگ کرنا. تو حرف ندا اور منادا کے بیچ میں, جبکہ منادا معرف باللام ہو, یہ بات سمجھ آ رہی میری؟ منادا معرف باللام, معرف باللام کا کیا معنی؟ کہ ال کے ساتھ شروع ہو رہا ہو, تو ان کو باہم ملانے کے لیے درمیان میں آتا ہے ایوہا. یا ایوہا, اے وہ جو, المزمل, مزمل تزمل سے, باب تفعل, اور اصل میں تھا متزمل متفعل کے وزن پر, تا کو زا میں مدغم کر دیا گیا, اور روٹ اس کا کیا ہے؟ زا ما لا, زا میم لام. اور تزمل کا معنی ہوتا ہے اپنے اوپر چادر یا کوئی کپڑا لپیٹنا. خطاب ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, یا ایہا المزمل, اے کپڑے میں لپٹنے والے, اے چادر یا کمبل لپیٹنے والے. آپ کو مزمل سے کیوں خطاب کیا گیا؟ اس کی ایک وجہ تو یہ بیان کی جاتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پہلی مرتبہ جبریل علیہ السلام کو دیکھا تو آپ کے اوپر ایک بہت دہشت تھی اور خوف تھا اور لرزہ تاری تھا. آپ گھر پہ تشریف لائے اور حضرت خدیجہ سے کہا, زملونی زملونی, مجھے کمبل اڑھا دو, کمبل اڑھا دو, یعنی ایک طرح سے پروٹیکشن کے لیے اور اپنے آپ کو سمیٹنے کے لیے. اور یہ تو چونکہ نقطہ آغاز تھا, اس کے بعد ابھی مزید آپ پر ذمہ داری ڈالی جانا تھی, لہذا آئندہ جب آپ کو پکارا گیا تو اس نام سے پکارا گیا, اے کپڑا لپیٹنے والے. اور عربوں میں دستور یہ ہوتا ہے کہ جب کسی کو خطاب کیا جاتا ہے تو اس کے حال کا ذکر کر کے اس کو بلایا جاتا ہے, اور یہ ایک محبت کا انداز ہوتا ہے. مثلا اس کی بہت سی مثالیں آپ کو ملے گی. ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت فاطمہ سے کچھ رنجیدہ ہو گئے, کچھ ناراضگی ہو گئی,
تو گھر چھوڑ کے مسجد میں چلے گئے اور مسجد کے فرش پر لیٹے ہوئے تھے، آپ کے جسم کے اوپر مٹی لگ گئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو تلاش کر رہے تھے اور کرتے کرتے جب مسجد میں گئے تو کہا یا ابا تراب، اے مٹی والے، یعنی یا مٹی میں لپٹے ہوئے یا لتھڑے ہوئے، اٹھو تم۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ جو تھے ان کو بلیوں سے بہت پیار تھا تو ان کا نام ابو ہریرہ رکھ دیا گیا۔ اسی طرح کچھ اور بھی آپ کو ایسے نام ملیں گے یا کنیتیں ملیں گی کہ جو انسان کے حال کو یا اس کے شوق کو یا اس کے کام کو واضح کرتی ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ پہلی وحی کے بعد کپڑا اوڑھ لیا تو وہ ایک اتنا پیار بھرا انداز تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کو یاد کرایا اور فرمایا یا ایہا المزمل، اے کپڑا لپیٹنے والے۔ اب کپڑا لپیٹنے کا وقت نہیں، اب کیا ہے، اب تو کام کا وقت ہے۔ آپ ڈرے نہیں، گھبرائے نہیں، یعنی ایک طرح سے تسلی دی جا رہی ہے، محبت سے خطاب کیا جا رہا ہے۔ یا ایہا المزمل، اے مزمل، قم اللیل، قم، اٹھو، فعل امر ہے قیام سے، اور قیام کہتے ہیں بیٹھے یا لیٹے ہوئے آدمی کا اٹھ کھڑا ہونا یا چلتے چلتے کھڑے ہو جانا، یعنی کوئی بیٹھا ہوا تو بیٹھنا چھوڑ کے اٹھ جائے، یا لیٹا ہوا تو اٹھ جائے، یا پھر چل رہا ہے تو کھڑا ہو جائے۔ ان سب کے لیے کیا آتا ہے؟ قیام۔ قم، قم اللیل، رات کو کھڑے ہو جاؤ۔ اب اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ آپ نیند چھوڑ کے تو کھڑے رہا کرو، یہ عام کھڑا ہونا مراد نہیں ہے۔ یہاں قیام سے مراد نماز ہے، قیام اللیل ہے۔ آپ نے پیچھے پڑھا کہ بعض اوقات نماز کے لیے لفظ قرآن آتا ہے، بعض اوقات تسبیح آتی ہے، بعض اوقات سجدے کا لفظ آتا ہے، تو جز بول کے کل مراد ہوتا ہے۔ اور یہاں پر قم، کھڑے ہو جاؤ، سے مراد ایسے آئیڈیلی کھڑا ہونا نہیں بلکہ نماز میں کھڑے ہونا ہے۔ تو قم اللیل کا مطلب کیا ہوگا؟ اٹھو رات کے وقت اور اٹھ کر نماز پڑھو۔ اور اللیل سے مراد ساری رات ہے، لیکن اگلے حرف استثناء میں، حرف استثناء کون سا؟ اللہ۔ اللہ نے واضح کر دیا کہ نہیں، پوری رات مراد نہیں ہے یہاں، بلکہ قلیلاً، تھوڑا، یعنی پوری سے کم، ساری نہیں۔ قم اللیل الا قلیلا، رات کو قیام کرو یعنی نماز ادا کرو مگر تھوڑا۔ اب کتنا تھوڑا؟ نصفہ، اس کا آدھا، یعنی نصف اللیل، آدھی رات۔ او انقص منہ، یا کم کر لو اس میں سے بھی۔ کس میں سے؟ آدھی میں سے بھی۔ آدھی کا پھر کم کیا ہوگا؟ تہائی ہو جائے گا، ون تھرڈ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ یا پھر اس کا بھی کم کریں تو چوتھائی ہو جائے گا، یعنی نصف نصف کریں تو چوتھا حصہ رہ جائے گا، یعنی ایک کا آدھا کریں، ایک کے دو حصے کریں تو کیا ہوگا؟ نصف کریں تو آدھا کہلائے گا، اور نصف کو نصف کر دے تو چوتھائی ہو جائے گا، کوارٹر ہو جائے گا۔ او انقص منہ قلیلاً، تھوڑا سا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بالکل آدھا نہیں کرنا بلکہ اس میں سے کچھ ہی کم کرنا ہے، یعنی تہائی رات۔ او زد علیہ، یا اس پر زیادہ کر لو، یعنی نصف پر۔ تو نصف یا آدھا جو ہے، ہاف جو ہے، وہ کیا ہے؟ سٹینڈرڈ۔ کبھی آدھے سے کم کر لو یا اس سے بھی تھوڑا کم، یا آدھے سے کچھ زیادہ بھی کر لو، تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جیسے بھی حالات ہیں۔ اب اس دور میں گھڑیاں تو تھی نہیں، کوئی الارم کلاک نہیں تھے، موبائل نہیں تھے، کوئی اور